السلام عليكم. وعلیکم السلام، بیٹھے تم بھی بیٹھے. کیسے؟ زندہ ہوں، سانسیں چل رہی ہیں. شاید جی بھی رہی ہیں. ایسے نہیں کہتے، اللہ کرے تمہیں میری عمر بھی لگ جائے. ایسے نہیں ہوتا، کسی کی عمر کسی کو نہیں لگتی. ہر کوئی اپنی زندگی اور موت کا وقت لکھوا کر آیا. ہر کسی کی موت کا وقت مقرر ہے. اگر ایسا ہوتا نا کہ کسی کی عمر کسی کو لگ جائے، تو میں اللہ سے دعا کرتی کہ میرے بیٹے کو بھی میری عمر دے دیں.